بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز سامین سامعین ناظرین السلام علیکم دوستو آج کا ٹاپک فار ڈسکشن ہے ہاؤ ٹو ٹرانسفیوز بلڈ کسی پیشنٹ کو بلڈ لگانے سے پہلے کن کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے اور کس طریقے سے بلڈ جو ہے وہ ٹرانسفیوز کرنا چاہیے آج اس ٹاپک کو ہم ڈسکس کریں گے دوستو بلڈ لگانے سے پہلے دو چیزوں کا ضرور خیال رکھیں ایک تو پیشنٹ کو پراپر انفارم کریں ریگارڈنگ آل پاسیبل کمپلیکیشنز کہ اس سے آپ کو کیا کیا ہو سکتا ہے ڈرانا نہیں ہے لیکن اسے پراپرلی انفارم کرنا ہے کہ آپ کو بلڈ پریشر آپ کا کم ہو سکتا ہے اس سے آپ کو ایچنگ ہو سکتی ہے اس سے آپ کو ریشز بن سکتے ہیں اس سے آپ کو چلز ہو سکتی ہیں کانپ سکتے ہیں اس سے آپ کو بخار ہو سکتا ہے اور لیٹر آن کمپلیکیشن اور بھی ہو سکتی ہیں اور دوسرا آپ ام اپنی ایمرجنسی ٹرے جس کے اندر ساری میڈیسن جو ہے وہ اویلیبل ہو وہ آپ نے ریڈی رکھنی ہے سب سے پہلی بات بلڈ لگاتے ہوئے آپ نے بڑا کینولا لگانا ہے چھوٹا کنولا بائیس اور چوبیس کا نہیں لگانا اگر مجبوری ہے کسی کی وین بہت چھوٹی ہے تو وہ ایک علیحدہ بات ہے ادر وائز اگر آپ کا بلڈ بہت سلو چلتا ہے تو ایسی صورت میں وینس کے اندر کینولا کے اندر اور ایون آپ کی ٹوبنگ کے اندر وہاں پہ کواغولیشن ہو سکتی ہے اور بلڈ کے اندر لوتھڑے بن سکتے کوشش کریں کہ دو آئی وی کینولے لگائیں ایک ایمرجنسی کے لیے اللہ نہ کرے اگر کوئی ایسی ناغہانی صورتحال ہو جاتی ہے تو دوسری سیٹ پہ آپ اس کو آئی وی فلوڈ یا کوئی دوسری ریسسٹیشن کے لیے میڈیسنز وغیرہ دے سکتے ہیں نمبر تین روم ٹمپریچر جو ہے وہ پراپرلی ہونا چاہیے اگر گرمیاں ہیں تو پنکھا وغیرہ چل رہا ہو پراپر آپٹیمم روم ٹمپریچر ہونا چاہیے اور اگر سردیاں ہوں تو وہاں پر ہیٹر کی ارینجمنٹ ہونی چاہیے اور ساتھ ہی پیشنٹ کو بلینکٹ کے ساتھ یا کوئی اور چیز جو اویلیبل ہے اس کے ساتھ اس کو کورڈ کرنا چاہیے جیسے کہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ پیشنٹ کو کسی بھی وقت ٹرانسمی ریلیٹیڈ لنگ انجری ہو سکتی ہے اور آکسیجن کی ضرورت کسی بھی صورت میں پڑ سکتی ہے کسی بھی ٹائم تو ایسی صورت میں آکسیجن سلنڈر بھی جو فیلڈ ہوا ہوا ہو خالی نہ ہو وہ بھی وہاں پہ موجود ہونا چاہیے بلڈ لگانے سے پہلے اگر تو آپ نے فریش بلڈ لیا ہوا ہے ویل اینڈ گوتھ بہت اچھی بات ہے ریکومینڈ بھی میں تو یہی کرتا ہوں کہ فریش بلڈ ہو ہیلدی ہو ان کا جاننے والا بندہ ہو اور امیڈیٹ لیا جائے اور فوراً لگا دیا جائے کیونکہ ایسی صورت کے اندر جو اس کا ٹمپریچر ہوتا ہے وہ نارمل ہوتا ہے اور اگر فار اگزمپل ٹمپریچر نارمل نہیں ہے تو اس کو بلڈ وارمر کی وجہ سے یا بلینکٹ کے اندر رکھ کے اس کو پہلے نارمل ٹمپریچر کے اوپر لگائیں اس کے بعد اس کو لگائیں کیونکہ ہائپو کی وجہ سے بھی آپ کو بلڈ ایکشن ہو سکتا ہے انیشیلی بلڈ کو سلولی سلولی سٹارٹ کریں اپروکسیمیٹلی سکس رو ٹین پر منٹ پانچ منٹ تک ویٹ کریں دیکھیں کہ اگر پیشنٹ کو کوئی ریاکشن وغیرہ نہیں ہوتا تو اس کے بعد آپ بلڈ کو تیز کر سکتے ہیں شروع سے ہی بلڈ کو آپ تیز نہ چلائیں کیونکہ اگر شروع میں آپ بلڈ تیز چلائیں گے تو زیادہ مقدار میں بلڈ اندر چلا جائے گا اور اگر بلڈ ٹرانسفر ریاکشن ہوئے گا تو وہ بہت ہی شدید قسم کا ہوگا دوستو اگر زیادہ دیر لگتی ہے زیادہ سے زیادہ ایک گھنٹہ لگانا چاہیے اس سے زیادہ جو ہے وہ بلڈ کے لیے ٹائم نہیں دینا چاہیے انٹلنس کے اگر کوئی پرابلم ہو کسی کا ہارٹ فیلئر کا مسئلہ ہو یا کسی کی وین بہت چھوٹی ہے بلڈ سلو سلو جا رہا ہے تو ہوتا یہ ہے کہ آپ کے جو آر بی سیز ہیں وہ نیچے بیٹھ جاتے ہیں اور آپ کا پلازما اوپر ہو جاتا ہے تو جینٹلی اس کو شیک کر دیں بہت زیادہ بھی اس کو نہ ہلائیں کیونکہ اس کی وجہ سے آپ کے آر بی سی کی, کی ہمال ہو سکتی ہے لیکن جنٹلی اس کو آپس میں مکس کر دیں اور ساتھ ساتھ پیشنٹ کے جو وائٹلز ہیں پیشنٹ کا بلڈ پریشر اس کی پلس اس کا ریسپیریٹری ریٹ یہ تمام چیزیں ساتھ ساتھ آپ ریکارڈ کرتے رہیں اس کے بعد اگر کسی پیشنٹ کو زیادہ بلڈ لگے ہیں مور دین ٹو بلڈ لگے ہیں تو ایسی صورت میں پیشنٹ کو انجیکشن لیسکس بھی لگوانا چاہیے کیونکہ باڈی کے اندر آپ فلوئڈ اکمولیٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے اور دوسرا اس کا بینیفٹ یہ ہے کہ کیونکہ آپ کا بلڈ کے اندر پوٹاشیم بھی موجود ہوتا ہے اور باڈی کے اندر ہائپر کلیمیا پوٹاشیم کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے جو کہ ہارٹ کے لیے ڈینجرس ہے تو جب آپ لیسکس لگاتے ہیں تو لیسکس لگانے کے وجہ سے باڈی سے فلوئڈ بھی نگلتا ہے اور فلوئڈ کے ساتھ پوٹاشیم بھی لاس ہوتا ہے اور اگر آپ کے لیسک سے یہ کام نہ چلے تو پیشنٹ کو آپ سوڈیم بائی کاربونیٹ بھی دے سکتے ہیں سوڈیم بائی کاربونیٹ آپ کے پوٹاشیم کو انٹرا سیلولی اس کو اندر شفٹ کر دیتا ہے آخری امپارٹنٹ چیز بلڈ ٹرانسفیژ کے بعد پراپر طریقے سے آپ کا جو بلڈ بیگ ہے اس کی ٹوبنگ ہے آپ کا آئی پی کنولا ہے اس کو پراپر ویسٹ مینجمنٹ کے حساب سے پراپر جگہ پہ اس کو پراپرلی ڈسپوز آپ کیا جائے تو دوستوں یہ تھا بلڈ ٹرانسفیون کے بارے میں کہ کس طرح بلڈ ٹرانسفیون کرنا چاہیے اور بلڈ ٹرانسفیون کے دوران کن کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے آج کے لیے دوستوں اتنا ہی دعا میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ پاکستان زندہ با